لاہور سے خبر ہے، ریس کلب میں بگ براوو نے اس سال کی سب سے بڑی پاکستان ڈربی ریس جیت لی ہے۔ بگ بیش دوسرے اور واریئر سیول تیسرے نمبر پر رہے۔ ریس شروع ہونے سے پہلے ہی وائلڈ کارڈ نامی گھوڑا دستبردار ہو گیا تھا۔ ریس میں شامل چار گھوڑوں نے 2400 فرلانگ کا سفر طے کیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ 24 نیوز رانا آزر نور سے۔ آزر، بتائیے گا اس ریس کا احوال۔ جی، سال کی سب سے بڑی ریس پاکستان ڈربی ریس جو ہے وہ بگ براوو نے جیت لی ہے۔ جو ڈربی ریس ہوتی ہے اس میں 4 سال کی عمر تک کے جو گھوڑے گھوڑیاں ایسے ہوتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں، لیکن اس بار جو ریس ہوئی ہے اس میں صرف 4 گھوڑے حصہ لیا تھا۔ اس میں بگ براوو، بگ بیش، ان کے ساتھ ساتھ کلاس لیڈر اور واریو سول مد مقابل سے وائلڈ کارڈ نامی گھوڑا جو ہے وہ دستار ہوا۔ کہا تھا ان کی طبیعت خراب ہونے کے باعث گھوڑے کی گھوڑا بیمار ہوا تو وہ وڈرا کر لے گا۔ اس گھوڑے پر جو سواری کی تھی وہ کی تھی اے رضا نے، اور اس کے مالک تھے وہ شاہد محمد شاہد محمود تھے۔ بڑا ہی اچھا مقابلہ ہوا۔ یہ 24 سب سے بڑی ریس تھی اور یہ 2400 فرلانگ کی ریس تھی جس میں جو ہے ہمارے بگ براوو نے میدان مار لیا۔ جی رانا حاضر، شکریہ۔